अलैक्म कैंडिडेट्स। आज जो टॉपिक्स मैंने लिखे हुए हैं आपके सामने कि हाउ टू जॉइन पाक आर्मी एज अ कमीशन ऑफिसर, कि पाकिस्तान आर्मी में एज अ कमीशन ऑफिसर किस तरह भर्ती हो, किस तरह ज्वाइन करें, और दूसरा ये कि व्हाट इज़ द प्रोसीजर ऑफ इनिशियल टेस्ट बिफोर ISSB देने से पहले जो इनिशियल टेस्ट लिया जाता है उसका पूरा सारा डिटेल मैं आज आपको बताने वाला हूँ इंशाल्लाह। तो स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले कि आप ज्वाइन कैसे कर सकते हैं पाकिस्तान आर्मी में, ऑफिसर किस तरह बन सकते हैं। तो उसके पाकिस्तान आर्मी में ऑफिसर के तौर पर भर्ती होने के दो ही तरीके हैं कि सबसे पहले PMA लॉन्ग कोर्स होता है या तो PMA शॉर्ट कोर्स। अब PMA लॉन्ग कोर्स में क्या होता है, शॉर्ट कोर्स में क्या होता है। PMA लॉन्ग कोर्स जो है ये आफ्टर इंटरमीडिएट आप अप्लाई कर सकते हैं। अपना इंटरमीडिएट कंप्लीट करने के FSC FA मेडिकल इंजीनियरिंग नो मैटर आप इंटर करके अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें आप क्या बनते हैं, सेकंड लेफ्टिनेंट आप PMA लॉन्ग कोर्स में बन सकते हैं। और ये जो है आपका PMA शॉर्ट कोर्स आप ये कब अप्लाई कर सकते हैं, जब आप ग्रेजुएशन आपकी हो चुकी होगी, आफ्टर ग्रेजुएशन। और इसमें क्या है कि आप इसमें डायरेक्ट कैप्टन बन सकते हैं। अब इन चीज़ों का फ़र्क क्या है। अब इसका ये फ़र्क है कि आप जब एज अ सेकंड लेफ्टिनेंट भर्ती हो रहे हैं आर्मी में, तो आपके प्रमोशन आप अनटिल चलती रहेगी आपकी प्रमोशन। आप जब तक आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ना बन जाएं, आपकी अपनी कारकर्दगी अपनी सलाहियतों की बिना पर आप की प्रमोट होती जाएंगे। आप सेकंड लेफ्टिनेंट से लेफ्टिनेंट, कैप्टन, मेजर, ब्रिगेडियर, लेफ्टिनेंट कर्नल, जनरल, जो रैंक्स हैं सब। लेकिन कैप्टन में ऐसे नहीं। कैप्टन में आप 2-3 स्टेप्स तरक्की कर सकते हैं, जिसमें कैप्टन से मेजर, मेजर से ब्रिगेडियर तक आप इससे आगे नहीं जा सकते। तो इसमें यही दो चीज़ें फ़र्क हैं। मैं जो आज डिस्कस करना चाहूँगा इनिशियल टेस्ट का, वो PMA लॉन्ग कोर्स के बारे में डिस्कस करना है कि इसके इनिशियल टेस्ट जो होते हैं वो किस तरह होंगे। तो PMA लॉन्ग कोर्स के लिए 2 ही स्टेप होते हैं। सबसे पहले इनिशियल टेस्ट लिया जाता है, इनिशियल टेस्ट। उसके बाद जो है आपकी फ़ाइनल टेस्ट ISSB होती है, इंटर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड होती है, वो आपको सिलेक्ट करती है, रिकमेंड करे या नॉट रिकमेंड करें। तो अब इसकी प्रोसीजर क्या है। आपने सबसे पहले इनिशियल टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। रजिस्ट्रेशन वो आप ऑनलाइन करेंगे। ऑनलाइन पाकिस्तान की वेबसाइट है www.joinpakarmy.com, आप उनसे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जब रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद आपका रोल नंबर स्लिप आ जाएगा, वो भी ऑनलाइन आपने प्रिंट करवाना है। वहीं आप जो मुतलका सेंटर रखा होगा, कोहाट होगा, रावलपिंडी होगा, कोयटा होगा, तो आपने अपनी ड्यू डेट पर वहाँ पर पहुँचना होगा। जब आपको डेट दी जाएगी, डेट एंड टाइम, आपने अपने सेंटर पहुँचना है। तो फिर वहाँ पर पहला स्टेप आपका होगा कंप्यूटराइज्ड टेस्ट। कंप्यूटराइज्ड टेस्ट होगा। आपके कंप्यूटराइज्ड टेस्ट में क्या होंगे, MCQs टाइप के क्वेश्चन होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। आप कंप्यूटराइज्ड टेस्ट में 2 किस्म के टेस्ट होते हैं। सबसे पहले इंटेलिजेंस टेस्ट लिए जाएंगे आपसे, इंटेलिजेंस टेस्ट। और उसके बाद जो है आपके वर्बल एंड नॉन वर्बल इसमें आएंगे। और आपके एकेडमिक टेस्ट नंबर 2 पर एकेडमिक टेस्ट लिया जाएगा आपसे। इंटेलिजेंस टेस्ट फर्दर फिर 2 कैटेगरी में डिवाइड करते हैं इसको, एक वर्बल में और दूसरे नॉन वर्बल में। अब सबसे पहला स्टेप आपका यही होता है इंटेलिजेंस टेस्ट में, वर्बल नॉन वर्बल। अगर आप ये क्लियर कर लेते हैं वर्बल, तो आपको नॉन वर्बल दिया जाएगा। अगर ये क्लियर कर लेते हैं तब आपने फिर एकेडमिक देना है, फिर आपका समझो कंप्यूटर टेस्ट हो गया। अगर जो आप इसमें
گر جاتے ہیں. وربل نان وربل یہ کمبائن ٹیسٹ ہوتے ہیں. بہرحال اس کے رزلٹ کمبائن آتا ہے لیکن ٹیسٹ الگ الگ لیا جائے گا آپ سے. اگر آپ ایک ٹیسٹ پاس کر لیتے ہیں تو دوسرے میں اپیئر ہوں گے. اگر یہ نہیں کرتے تو آپ اس میں اپیئر نہیں ہوں گے. اگر یہ دونوں پاس کر لیے اس میں رہ گئے تب بھی آپ یہیں سے فارغ ہو جائیں گے. تو شرط یہ ہے کہ آپ تینوں ٹیسٹ پاس کرنے ہوتے ہیں. اس کے لیے ایسے ہوتا ہے کہ آپ کے 85 MCQs ہوتے ہیں ودن 30 منٹس آپ نے کرنے ہوتے ہیں. وربل کے بھی 85 ہوتے ہیں, نان وربل بھی 85 مارکس ہوتے ہیں, 85 کوشچنز ہوتے ہیں اور 30 منٹس آپ نے حل کرنے ہوتے ہیں. جبکہ اکیڈمک کے 50 MCQs ہوتے ہیں ودن 30 منٹ آپ نے کرنے ہوتے ہیں. یہ کرنے کے بعد آپ کو نیکسٹ اسٹیپ کرنا ہوگا. اس میں آپ کو رننگ ٹیسٹ بتا دیا جائے گا کہ رننگ ٹیسٹ آپ کا ہے کل یا پرسوں 1-2 دن کے اندر آپ لوگوں نے وہ کرنا ہوتا ہے. تو رننگ ٹیسٹ میں 1.6 کلومیٹر یا 1 مائل دوڑنا پڑتا ہے. گراؤنڈ آپ کو متعلقہ وہ بتا دیں گے آپ نے کس اسٹیڈیم گراؤنڈ میں رننگ کرنا ہے. وہ آپ کو ٹائم دے دیں گے ڈیٹ. تو ودن 8 منٹس آپ نے 1 مائل طے کرنا ہوتا ہے. اسی اسٹیپ کرنے کے بعد اگر آپ یہاں ٹائم پر نہیں پہنچ پاتے تو آپ آج سے آگے نہیں جا سکتے. اگر یہ آپ کلیئر کر لیتے ہیں تب جو ہے آپ کو آگے آپ کو دیا جائے گا فزیکل ٹیسٹ کے لیے ٹائمنگ. فزیکل ٹیسٹ جب آپ رننگ کلیئر کر لیں گے تب آپ کو فزیکل ٹیسٹ کے لیے دیا جائے گا. اب فزیکل ٹیسٹ میں کیا کیا ہوتے ہیں وہ میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں. اب وربل نان وربل بھی میں اس کے اوپر اگلی ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ. آپ کو وربل نان وربل ایک ایک چیز ڈیٹیل کے ساتھ سمجھاؤں گا. اس کی ایگزامپل, اس کی کون کون سی کیٹیگریز ہوتے ہیں وہ مزید. اب یہ وہ پریپریشن میں آئے گا. اب جو میں آپ کو بتا رہا ہوں صرف یہ جو ہے آپ کے پروسیجر میں کہ آپ نے کس طرح یہ پروسیجر فالو کرنا ہے. کہ سب سے رجسٹریشن کروائیں گے. اب بھی موجودہ آپ چل رہے ہیں 148 PML لانگ کورس 148 چل رہا ہے تو آپ اس میں رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. PML 148 چل رہا ہے ابھی موجودہ, جس کی لاسٹ ڈیٹ 17 مئی کو ہے. تو آپ اس کی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کا سلپ آنا ہے, پھر آپ نے یہ پروسیس کرنا ہے. اس کے بعد فزیکل ٹیسٹ میں کیا کیا ہوتے ہیں, کون کون سے کتنے ریپیٹیشنز, وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا. اس کے بعد آپ کا میڈیکل فزیکل آپ کلیئر ہو گیا تو میڈیکل ٹیسٹ میں سب سے میرے خیال سے جو مشکل ٹیسٹ ہے آپ کا میڈیکل ہے. نہ ہی یہ چیزیں مشکل ہیں, نہ ہی فزیکل مشکل, نہ اس کے بعد جو انٹرویو ہونا ہے وہ مشکل ہے. سب سے زیادہ جو اسٹوڈنٹس کینڈیڈیٹس جو گرتے ہیں انفٹ ہوتے ہیں میڈیکل میں. اور پھر آپ کا لاسٹ میں انیشل انٹرویو لیا جاتا ہے. انیشل انٹرویو کلیئر کرنے کے بعد جو آپ کے اندر ایک خوشی کا جذبہ ہوگا, آپ وہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ کے اندر اتنی بڑی خوشی ہوگی کہ ہر ایک اسٹوڈنٹ, ہر ایک کینڈیڈیٹ کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ وہ ISSB تک پہنچ جائے. آپ کی سب سے پہلی کامیابی انٹرویو پاس کرنے تک ہوتی ہے. آپ انٹرویو پاس کریں گے تب آپ کو ISSB فارم دیا جائے گا. فارم دیکھ کر ہی آپ کے چہرے پر ایک ایسی مسکراہٹ, ایک ایسی تسکین, راحت آپ محسوس کریں گے کہ یہ آپ کی سوچ ہے, کیونکہ آپ کامیابی کی طرف پہلی سیڑھی آپ پار کر چکے ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ ان کے اوپر میڈیکل ٹیسٹ میں کیا کیا چیزیں چیک کیے جاتے ہیں, کہ کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں, وہ بھی میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا. فزیکل ٹیسٹ بھی اور انٹرویو بھی کیا کیا پوچھے جاتے ہیں, کس طرح کے سوال ہوتے ہیں, کون کون پوچھتے ہیں. اٹ از مائی پرسنل ایکسپیرینس. میں 145 میں اپیئر ہو چکا ہوں. میرا یہ سب کچھ ہو گئے تھے. رجسٹریشن کے بعد میں نے کمپیوٹر ٹیسٹ پاس کر لیا تھا, رننگ میں فزیکل ہو گیا تھا, میڈیکل میں انڈر چیسٹ ہو گیا تھا. اس کے بعد 146 میں الحمدللہ میں سارے ہو گئے تھے, انٹرویو میں نے پاس کر لیا تھا. تو یہ میں سے ذاتی اپنا پرسنل آپ کو ایکسپیرینس شیئر کر رہا ہوں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک اللہ حافظ.